السلام علیکم فرینڈز، سینٹر آف وزڈم میں خوش آمدید۔ فرینڈز، پاکستان میں قطر کی جابز کے لیے بھرتی کے حوالے سے کل ایک ایڈورٹیزمنٹ، ایک اشتہار میری نظر سے گزرا، اور اس میں میں نے دیکھا کہ یہ بھرتی پاکستان کے کافی معتبر ادارے کے ذریعے کی جا رہی ہے۔ اسی وجہ سے میں نے مناسب خیال کیا کہ اس پہ ایک ویڈیو بنا کے انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کی جائے، ہو سکتا ہے کسی کو جاب مل جائے، کسی کا بھلا ہو جائے۔ اور جو انفارمیشن، جو میتھڈ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، اس کو فالو کرتے ہوئے آپ نہ صرف قطر بلکہ اس کے علاوہ دیگر کئی ممالک میں بھی جاب حاصل کر سکتے ہیں، ورک ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے مزید تفصیلات کے لیے میں آپ کو لیے چلتا ہوں ایک ویب سائٹ پہ۔ یہ ویب سائٹ ہے بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کی۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے گورنمنٹ آف پاکستان، یعنی یہ پاکستان کا سرکاری ادارہ ہے۔ تو اس کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن سے مل جائے گا، تو آپ وہاں سے اس کو اوپن کر سکیں گے۔ فرینڈز، یہ جو سرکاری ادارہ ہے بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ کا، یہ پاکستان کے او ای سی سے مختلف ادارہ ہے۔ تو اس نے یہاں پہ ایک فارن جابز کا پورٹل لانچ کر رکھا ہے، کافی عرصے سے یہ پورٹل موجود ہے۔ 1.5-2 سال پہلے میں نے اس پہ ایک ویڈیو بنائی تھی، ابھی پھر سے بنا رہا ہوں۔ تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو کافی ساری جابز ملتی ہیں۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے 1,22,734 فارن جابز اویلیبل ہیں، اور یہ جابز مختلف ممالک کی ہیں، جن میں زیادہ تر گلف کنٹریز جیسے قطر، سعودی عربیہ، یو اے ای، بحرین وغیرہ۔ اس کے علاوہ دیگر ممالک جیسے ملیشیا اور یورپین کنٹریز، پولینڈ وغیرہ۔ تو کافی سارے ممالک کی جابز آپ یہاں پہ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ تو جاب ڈھونڈنے کے، سرچ کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں سرچ بائی جاب ٹائٹل ہے، اس کے علاوہ بائی پرمیشن نمبر، بائی کنٹری، لائسنس ٹائٹل، لائسنس نمبر۔ تو زیادہ تر جو طریقہ یوز کیا جاتا ہے بائی جاب ٹائٹل اور بائی کنٹری ہے۔ تو سب سے پہلے سرچ بائی جاب ٹائٹل یہاں پہ کرتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ یہ کرنے کے بعد آپ نے اپنا کی ورڈ دینا ہے، جو جاب آپ ڈھونڈنا چاہتے ہیں اس کا نیم یہاں پہ لکھیں گے۔ جیسے آپ ڈرائیور ہیں تو آپ یہاں پہ ڈرائیور لکھیں گے، پلمبر ہیں، ویلڈر ہیں، تو جو بھی آپ کا اوکوپیشن ہے تو وہ آپ یہاں پہ لکھ دیں گے۔ وہ لکھنے کے بعد کلک کریں گے سرچ فارن جابز پہ، تو آپ کے جاب ٹائٹل کے حساب سے جتنی بھی جابز جن جن ممالک میں یہاں پہ اویلیبل ہوں گی، ان سب کی فہرست آپ کو یہاں پہ مل جائے گی۔ اس کے علاوہ دوسرا طریقہ ہے کہ سرچ بائی کنٹری، اگر آپ کنٹری وائز جاب ڈھونڈنا چاہتے ہیں کہ قطر کی کون سی جابز ہیں اور بحرین کی کون سی اویلیبل ہیں، اس طرح یو اے ای، پولینڈ وغیرہ، جس کی بھی آپ نے ڈھونڈنی ہو، یہاں پہ سرچ بائی کنٹری کریں اور یہاں پہ اس کنٹری کا نیم انٹر کریں اور کلک کریں سرچ فارن جابز پہ۔ تو اس ملک کی جتنی بھی جابز اس پورٹل میں موجود ہوں گی، اویلیبل ہوں گی، ان سب کی فہرست آپ کو یہاں پہ مل جائے گی۔ اس طرح آپ مختلف کنٹریز کا نیم انٹر کر کے یہاں پہ جاب سرچ کر سکتے ہیں کہ کس کنٹریز کی کون سی جابز اویلیبل ہیں۔ اور جو فہرست آپ دیکھتے ہیں، اس کی مزید تفصیل یہ ہے کہ یہاں پہ لیفٹ سائڈ پہ جاب ٹائٹل ہے کہ کون سی جاب پوزیشن ہے، جیسے سپروائزر ہے، اس کے سامنے لکھا ہوا ہے کتنی ویکنسیز اویلیبل ہیں، اس کی سیلری کتنی ہے، اور پلیس آف ڈیوٹی کی کس ملک کی جاب ہے، جیسے یہاں پہ قطر لکھا ہوا ہے۔ تو اس کے علاوہ گرانٹ ڈیٹ کے کب سے یہ ریکروٹمنٹ یا اس کی پرمیشن ان کو ملی ہے، پرمیشن نمبر ہے، اور یہاں پہ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ڈیٹیلز، یعنی کس ریکروٹمنٹ ایجنسی کے ذریعے یا اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر کے ذریعے یہ بھرتی کی جا رہی ہے۔ اور بنیادی طور پہ یہ ریکروٹمنٹ ایجنسیز کو کسی طرح کی بھرتی کرنے کے لیے پہلے اس ادارے سے پرمیشن لینی پڑتی ہے، وہ پرمیشن نمبر آپ کو یہاں پہ لکھا ہوا ملتا ہے۔ ان میں سے جو ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہیں، ان میں سے ایک ایجنسی فوجی فاؤنڈیشن بھی ہے، اس کے ذریعے بھی بھرتی کی جا رہی ہے قطر کے لیے، وہ میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا۔ تو فی الحال یہاں پہ آپ کو بتا دوں مختلف ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہیں، ان کے ایڈریس یہاں پہ موجود ہیں۔ اگر کوئی جاب آپ کو پسند آتی ہے، آپ اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہاں پرمیشن نمبر پہ یا پھر اس کا جو جاب ٹائٹل ہے اس پہ کلک کر کے اس کو اوپن کریں گے۔ اس طرح کے پیج آپ کے سامنے اوپن ہوگا، یہاں پہ آپ اس کے بارے میں تمام تر تفصیلات ملیں گی، آپ خود پڑھ سکتے ہیں۔ جو اہم چیزیں ہیں، پرمیشن نمبر ہے، اس کے علاوہ لائسنس ہے یہاں پہ، او ای پی لائسنس، یہ ان کا لائسنس نمبر ہے، اور یہاں پہ ضروری ہے کہ ویلڈ لکھا ہوا ہو۔ اگر یہاں پہ ویلڈ نہیں لکھا ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا لائسنس ویلڈ نہیں ہے، تو پھر آپ ان سے کانٹیکٹ نہ کریں۔ اگر یہاں پہ ویلڈ لکھا ہوا ہے تو پھر آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ کانٹیکٹ کرنے کے لیے ان کا ایڈریس، فون نمبر، فیکس نمبر اور ای میل ایڈریس موجود ہے، تو آپ ان کے پاس جا کے یا کال وغیرہ کر کے ان سے پتہ کر سکتے ہیں۔
कि इस जॉब पोजीशन के लिए अप्लाई करने का वीजा हासिल करने का तरीका कार क्या होगा। इसके अलावा इसी वेबसाइट पे फौजी फाउंडेशन के जरिए भी हजारों कतर की जॉब्स अवेलेबल हैं। अगर आप यहाँ पे फौजी फाउंडेशन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज लिखें और यहाँ पे सेलेक्ट करें सर्च बाय लाइसेंस टाइटल, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 2393 जॉब्स अवेलेबल हैं फौजी फाउंडेशन के जरिए। और इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं सिक्योरिटी गार्ड सेमी स्किल्ड की, और ये कतर के लिए हैं। इसमें सैलरी भी अच्छी है, 3500 रियाल ये सैलरी है। तो अगर आप इसमें मज़ीद तफसीलात देखना चाहें तो इसको ओपन कर सकते हैं, यहाँ पे आपको इसके बारे में मज़ीद तफसीलात मिल जाएंगी। इनका लाइसेंस भी वैलिड है। तो अगर आप कतर का सिक्योरिटी गार्ड का वीज़ा हासिल करना चाहें तो आप फौजी फाउंडेशन से रब्ता कर सकते हैं। इनके फ़ोन नंबर इनके ईमेल एड्रेस यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आप इनको कॉल करके वीज़े का तरीकाकार पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये तरीकाकार है कतर और इसके अलावा दीगर ममालिक के वीज़े हासिल करने का। ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के पास रजिस्टर्ड लाइसेंस याफ्ता प्रमोटर्स के जरिए, रिक्रूटमेंट एजेंसीज के जरिए, तो आप इस बताए गए तरीकाकार के मुताबिक जॉब सर्च कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपको ध्यान रखना होगा कि जिसके जरिए भी आप वीज़ा अप्लाई करना चाहें उसका लाइसेंस वैलिड होना चाहिए, और मज़ीद किसी भी किस्म का लेन देन करें तो उसकी रसीद ज़रूर हासिल करें। और फिर अगर किसी तरह की आपको शिकायत हो किसी रिक्रूटमेंट एजेंसी से, तो आप ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के पास यहाँ क्लिक करके अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं।